अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम गपशप। इससे पहले कि बात शुरू करें, आज दुबई से एक पाकिस्तानी लड़की ने हमें ये भिजवाया है कि ये ज़रूर मेरा प्रोग्राम अपने प्रोग्रामों में शामिल करें। शायद ये देख के या सुन के कोई बच्ची अपनी ज़िंदगी बचा सके, अपनी इज़्ज़त बचा सके। इससे पहले कि बात शुरू करें, आज की अच्छी बात ये है कि देखा होगा आपने कि किसी से भी पूछ लें कि आप कैसे कामयाब हुए तो कहेगा माँ की दुआ। आपने देखा रिक्शा, पाकिस्तान, बसें, कहीं पे भी हर जगह पे माँ की दुआ। तो मेरा ख्याल है कि कोई बाप भी जो है वो औलाद के लिए बद्दुआ नहीं करता अगर औलाद अच्छी हो तो मकसद ये है मेरा कि देखे रात दिन मेहनत बाप भी करता है, आपके जो अखराजात है वो बाप पूरे करता है, और जो भी आपको ज़रूरत होती है वो बाप लेके आता है, देता है। खुद पहने ना पहने, खुद वो ख़रीदे ना ख़रीदे, वो चीज़ आपके लिए बाहर लेके आता है। तो ये कहा करें कि वालिदैन की दुआ, ये मैं आपको एक मशवरा दे सकता हूँ। शायद किसी को पसंद आ जाए तो उसका शुक्रिया। दुबई से बड़ी देर से हमें वैसे तो इतला मिल रही थी कि जो लड़कियां पाकिस्तान से आ रही हैं उनके साथ क्या हो रहा है। ये जनाब अली, ये जो लाहौर से एक लड़की है वो दुबई पहुंची, और लाहौर से कैसे वो पहुंची और ये तरीक़ाकार क्या है वो भी आपको बता देते हैं। जो गरीब घराने आपने देखे पाकिस्तान में और ख्वाब उनके ऊंचे ऊंचे, ज़्यादातर ये लोग इस किस्म के जाल जो दुबई में इस वक्त आपके इल्म में मैं जब बताऊंगा आएंगे तो उसमें जनाब ये बड़े आसानी के साथ काबू में आ जाते हैं। दुबई जाना या दूसरे ममालिक जाना पाकिस्तानी अक्सर जो है, क्योंकि गुर्बत अफलास है तो उनका ये होता है कि मैं भी वहाँ पहुँच जाऊँ, वहाँ जाके मैं कोई अमीर बन जाऊँ, मेरे पास भी गाड़ी हो, मेरे पास ये हो वो हो। तो ये लड़की लिखती है कि मैंने तलीम हासिल की, वालिदैन ने बड़ी मुश्किल से मेरे जो तलीम के अखराजात थे वो पूरे किए, और फिर मैं नौकरी की तलाश में दर बदर वहाँ पे जो पाकिस्तान में तरीक़ाकार है, घर के हालात इतने अच्छे नहीं थे, मैं सबसे बड़ी थी और भाई वगैरह छोटे थे। तो मैंने जहाँ भी गई नौकरी के लिए पाकिस्तान, वहाँ पे मुझे मसाइल बहुत ज़्यादा थे। एक तो मेरी जो खूबसूरती थी वो सबके लिए तवज्जो का बायस बनती थी, और ये अल्लाह ताला ने मुझे इतने हुस्न से नवाजा था, मगर बदकिस्मती के गरीब घर में मैं पैदा हो गई। कहती कि अगर मैं किसी अमीर घर में पैदा होती तो शायद मेरी ज़िंदगी तब्दील होती, मगर पाकिस्तान में आपको पता गुर्बत, या दुनिया में जहाँ जहाँ गरीब ममालिक है गुर्बत सबसे बड़ा मसला है। तो ये जहाँ भी बता रही गई तो किसी ने कोई अपना शर्त रख दी, किसी ने कोई रख दी, और हर जगह से इसे मायूसी हुई। और इसका कहना है कि मैं परेशान थी, बड़ी घर के हालात ठीक नहीं थे, और फिर एक खतून के ऑफिस में गई और इसने सोचा कि चले यहाँ शायद मैं महफूज हूँ और मुझे कोई मसला नहीं बनेगा। और जब मैं वहाँ पहुँची तो उसने बताया कि हमारे पास यहाँ पे तो इस वक्त जो काम करती हैं लड़कियाँ वो पूरी हैं, और हम किसी लड़के को अपने ऑफिस में नहीं रखते, ख़वातीन को रखते हैं, और आप तो बहुत खूबसूरत हैं, आपके लिए मैं सोच रही हूँ कि आपको मैं दुबई के लिए अपने ऑफिस में वहाँ कोई जगह खाली देख के वहाँ ले लेती हूँ। अब आप देखिए आए दिन सोशल मीडिया पे इस तरह के प्रोग्राम चलते हैं, इस तरह की वीडियोस भी चलती हैं, मगर उसके बावजूद ये लोग जो हैं ये तवज्जो नहीं देते, या क्या बात है, ये मेरी समझ से ही बाहर है। खैर, ये कहती कि मैंने कहा कि मैं अपने वालिद और वालदा से पहले पूछूंगी और फिर मैं ये आपसे जो भी लिख पढ़ करनी है वो कर लूँगी। घर आई तो वालिद और वालदा को बताया तो उन्होंने कहा नहीं बेटा, हम जैसे भी हैं, जिस तरह भी ज़िंदगी गुजर रही है, हम आपको कहीं नहीं भिजवाएंगे, और हमारी बच्चियां जो है वो दूसरे ममालिक में अकेली नहीं जाती, आपको यहाँ मुलाजमत नहीं मिल रही, यहाँ मुश्किलात हैं।
تو دبئی میں آپ کو کون سی اتنی جلدی ملازمت مل گئی، مگر میں باضد تھی اور میرے ذہن میں تھا کہ میں اپنے والدین کی خدمت کروں گی، اپنے والدین اور بہن بھائیوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر پاؤں۔ خیر، والدین نے میری ضد کے آگے بے بس ہو گئے۔ اولاد جوان ہو جائے تو آپ کو پتہ ہی ہے، پھر وہ کہتے ہیں ابا جی آپ کو نہیں پتہ، امی جی آپ کو نہیں پتہ، حالانکہ جو بزرگ ہوتے ہیں انہوں نے دنیا دیکھی ہوتی ہے۔ خیر، یہ جناب اس عورت کے پاس آئی تو وہ عورت بڑی خوش ہوئی، اور پھر اس کے جناب علی اس نے کہا کہ آپ کا میں پاسپورٹ بنوا لیتی ہوں، اور وہ بھی آپ کو فیس نہیں دینی پڑے گی، اور اس طرح کہتی کہ میں اور بھی خوش ہوگی کہ مجھے کوئی اخراجات بھی نہیں، ٹکٹ کے بھی نہیں، اور مجھے ایک اچھی کمپنی میں یہ کام مل گیا۔ تو میں اب ذہنی طور پہ بڑا اپنے آپ کو ہواؤں میں اڑ رہی تھی اور زمین پہ پاؤں نہیں لگ رہے تھے۔ پھر کہتی کہ بڑی جلدی پاسپورٹ بن گیا وہاں پاکستان میں، شناختی کارڈ میرے پاس موجود تھا، تو ارجنٹ پاسپورٹ بنوا دیا گیا میرا، اور میرا دبئی کا ویزا بھی لگ کے آ گیا چند دنوں میں، یہ زیادہ دیر نہیں بتا رہی کہ چند دنوں میں۔ تو پھر مجھے دبئی کے لیے روانہ کر دیا گیا، اور جیسے میں دبئی پہنچی تو آگے ایک بڑی زبردست گاڑی آئی ہوئی تھی مجھے لینے کے لیے، اور وہ بڑے عزت کے ساتھ مجھے لے کے آئے۔ مگر اس کے بعد جو کہانی یہ سناتی ہے کہ وہاں پہ پھر مجھے بتایا گیا کہ آپ نے جو کام کرنا تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، لیکن اس میڈم نے تو مجھے کچھ اور کہا تھا، کیونکہ میں تعلیم یافتہ تھی تو مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے وہاں جا کے آفس کا کام کرنا، اور یہاں آ کے یہ کیا حالات ہو گئے۔ تو میں نے جب ان کو انکار کیا تو انہوں نے کہا نہیں، یہ اب آپ نے یہی جو ہم کہیں گے وہی کرنا ہے، اور پچھلے کوئی 3 سال سے یہ بتا رہی ہے کہ میں ایک عذاب کی زندگی گزار رہی ہوں، اور مجھے بندر کر کے اندر رکھا جاتا ہے، اور باقاعدہ طور پر غلط کام پہ مجھے لگا دیا گیا ہے، اور مختلف عرب جو لوگ ہیں ان کے گھروں میں مجھے چھوڑ کے آتے ہیں اور وہاں سے لے کے آتے ہیں، اور میں نے 1-2 دفعہ وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی تو وہ جناب پکڑ لیتے ہیں اور میرے اوپر کہتے ہیں آپ کے اوپر کیس ڈال دیں گے۔ اور یہ بچی جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ اس طرح کی بے شمار خواتین اس وقت دبئی میں اس عذاب میں پڑی ہوئی ہے۔ اور اس میں جو حیران کرنے والی بات ہے کہ یہ صرف پاکستانی نہیں، ساتھ پاکستانیوں کے انڈین بھی ہیں، وہ بتا رہی ہے، اور یہ مل کے اس میں خواتین بھی وہ بتا رہی ہے کہ وہ بھی ہیں، اور یہ جناب علی ایسے ہے کہ جو خواتین اس طرح کا کام کر رہی ہیں ان کو بھی شرم آنی چاہیے، اور اس کی لڑکی کی زندگی برباد کر دی۔ والدین سے کوئی رابطہ نہیں ہے کافی دیر سے، اور پتہ بھی نہیں والدین کہاں ہیں، لیکن یہ کہتی ہے کہ میرا رابطہ نہیں ہے، میری طرف سے ان کو کچھ پیسے بھجوا لیتے ہیں اور میرا رابطہ نہیں ہے۔ کبھی کوئی میسیج دینا ہو تو میرے سے ریکارڈ کروا کے تو ان کو بھیج دیتے ہیں کہ میں بزی ہوں، میں کام پہ ہوں، میں مصروف ہوں، میں یہ ہوں۔ کبھی فون بھی کروائیں تو پاس بیٹھتے ہیں، اور وہاں میرے سے بات چیت جو کرواتے ہیں وہ پہلے بتا دی جاتی ہے کہ آپ نے اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرنی۔ یہ چیزیں دیکھ کے مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے ان لوگوں پہ جو پاکستان میں اس طرح کے کام کر رہے ہیں، اور وہاں سے لڑکیوں کو دبئی بھیجتے ہیں، ان کی زندگیاں برباد کر رہے ہیں، اور بہت ہی تکلیف دہ یہ زندگی بتا رہی ہے، اور ساتھ بتا رہی ہے کہ نہ مجھے اب زندگی سے کوئی دلچسپی ہے، اور میں بہت ہی پریشان ہوں۔ اور اس طرح میں آپ کو ناظرین بتاؤں کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ دبئی سے آپ کو علم میں ہوگا کہ پاکستان، انڈیا اور غریب ممالک سے جو لڑکیاں آتی ہیں ان کو غلط کام کے لیے مجبور کیا جاتا ہے، اور ان پہ یہ ظلم بھی کیا جاتا ہے، اور جب تک ان پر خوبصورتی یا جوانی ہوتی ہے انہیں استعمال کیا جاتا ہے، پھر ان کو ان کے ممالک میں بھجوا دیا جاتا ہے۔ اور یہ اتنا بڑا مافیا ہے وہاں پہ دبئی میں اس وقت کہ پکڑے بھی جاتے ہیں، مگر کس کس کو پکڑے وہاں، کیونکہ وہاں کے قوانین تو کافی سخت ہیں، مگر بہت شاطر ہیں یہ لوگ، ان کے قابو میں نہیں آتے۔ اور اس طرح میں ان تمام لوگوں کو جو پاکستان میں ہمارے سننے والے ہیں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جناب بڑی احتیاط کریں،
اپنی بچیوں کو دبئی میں بھجوانے سے پہلے یہ چیک کریں کہ واقعی وہاں پہ کوئی اس طرح کا کام ہے، اور پھر یہ کام کریں، انکوائری اچھی طرح کریں۔ جس طرح یہ لڑکی کی زندگی برباد ہوئی ہے، اور بھی لوگ بھی اس سے مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں، تو اس پہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کا واقعہ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جڑے رہیں 9 روز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملیں گے اگلے پروگرام میں۔